بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے آپ سب ٹھیک ہوں گے. سو ویلکم ٹو مائی چینل ٹیچنگ اے موٹیویشنل سسٹم بائی الیشپا متین. سو آج میں آپ سے بات کرنا چاہوں گی کہ جس طرح سے ہم موبائل کا یوز جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ گیا ہے, سوشل میڈیا جو ہے بچہ اس کے اندر ان ہوا ہوا ہے. مگر میں نے یہ نوٹ کیا ہے کہ ہم زیادہ تر ان ویڈیوز کو دیکھ کر لائک بھی کر رہے ہوتے ہیں اور سبسکرائب بھی کر رہے ہوتے ہیں جو کہ ہمارے بالکل بھی کام کی نہیں ہوتی ہیں, لیکن ہم ان ویڈیوز کو پروموٹ نہیں کرتے جس سے ہمارے معاشرے میں ایک بہت ہی بڑا ریولیوشن آ سکتا ہے. سو ہمیں چاہیے کہ ہم زیادہ سے زیادہ ان ویڈیوز کو دیکھیں, ان ویڈیوز کو پریفر کریں جس سے آپ بیٹرمنٹ کی طرف جائیں, آپ کی اچھی گروتھ ہو سکے, آپ کی اچھی ڈیولپمنٹ ہو سکے. کیونکہ اگر آپ اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ کو پازیٹیو مائنڈ کے ساتھ رہنا ہوگا, اور پازیٹیو مائنڈ تبھی آئے گا جب آپ ایسی ویڈیوز کو پریفر کریں گے, ایسی ویڈیوز کو آپ دیکھیں گے اور ایسی ویڈیوز کو سبسکرائب کریں گے جن سے آپ کو کچھ سیکھنے کو ملے, جس سے آپ آگے بڑھ سکیں. کیونکہ اب آپ کے پاس جو سوشل میڈیا ہے اس کے اندر ہر طرح کی چیزیں ہیں, اچھی چیزیں بھی ہیں, بری چیزیں بھی ہیں, پوزیٹیویٹی بھی ہے, نیگیٹیویٹی بھی ہے. سو آپ نے پوزیٹیویٹی کو چوز کرنا ہے, کیونکہ اگر آپ ایک اسٹوڈنٹ ہیں اور آپ آگے جانا چاہتے ہیں سو آپ کے اندر بھی یہ پوٹینشیل ہے کہ آپ اپنے پورے معاشرے کو چینج کر کے رکھ سکتے ہیں, ایک بہت بڑا ریولیوشن لا سکتے ہیں. سو میں یہی کہنا چاہوں گی کہ اپنی عادتوں کو بدلیں, کیونکہ ہمیشہ جب آپ کی تھاٹس چینج ہوتی ہیں تو آپ کے بلیفس بھی چینج ہوتے ہیں, آپ کی بلیفس چینج ہوتی ہیں تو آپ کے ورڈس بھی چینج ہوتے ہیں, اور جب آپ کے ورڈس چینج ہوتے ہیں تو آپ کے ایکشن چینج ہوتے ہیں, ایکشن چینج ہونے کی وجہ سے آپ کے ہیبٹس بھی چینج ہوتے ہیں. ہیبٹ چینج ہونے سے آپ کو ویلیو ملتی ہے, اور جب آپ کو ویلیو ملتی ہے تو آپ کو ڈیسٹینیشن مل جاتی ہے. سو یہ ایک پورا سفر ہے جو ہمیں طے کرنا ہے, مل کر طے کرنا ہے, اور اپنے ملک اور قوم کے لیے بڑھ چڑھ کر حصہ لینا ہے ہر چیز میں, جس سے پورے معاشرے میں پوزیٹیویٹی پھیل سکے. تھینک یو سو مچ.